दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मरने के बाद इंसान की रूह कैसे तड़पती है। दोस्तों, इंसान अपनी ज़िंदगी में बहुत से काम सिर्फ अपनी ख्वाहिश या मज़े को पूरा करने के लिए करता है, जिसकी वजह से या तो उसका पैसा बर्बाद होता है या सेहत बर्बाद होती है। मौत को याद करने वालों की ख्वाहिशात कम होती हैं। इसी के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लज्जतों को ख़त्म करने वाली मौत को कसरत से याद किया करो। बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया गया कि कौन सा मोमिन ज़्यादा अक्लमंद है। इरशाद फरमाया, मौत को कसरत से याद करने और मौत के बाद के लिए अच्छी तैयारी करने वाले यही लोग ज़्यादा समझदार हैं। हर शख्स की जितनी ज़िंदगी मुकर्रर है उसमें से न ज़्यादती हो सकती है न कमी। जब ज़िंदगी का वक्त पूरा हो जाता है उस वक्त हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम रूह कब्ज़ करने के लिए आते हैं और उस शख्स के दाएं बाएं जहां तक निगाह काम करती है फरिश्ते दिखाई देते हैं। मुसलमान के आसपास रहमत के फरिश्ते होते हैं और काफिर के दाएं बाएं अजाब के। उस वक्त हर शख्स पर इस्लाम की सच्चाई सूरज से ज़्यादा रोशन हो जाती है, मगर इस वक्त का ईमान दुरुस्त नहीं, इसलिए कि ईमान अनदेखे पर यकीन करना है और ये सब अनदेखा ना रहा बल्कि ये चीज़ें देखी गईं। मरने के बाद एक मुसलमान की रूह मर्तबे के हिसाब से अलग अलग जगहों में रहती है, मगर कहीं हो अपने जिस्म से उसका ताल्लुक जुड़ा रहता है। जो कोई कब्र पर आए उसे देखते ही पहचानते हैं, उसकी बातें सुनते हैं। हदीस में है कि एक पंछी पहले पिंजरे में बंद था और अब आज़ाद कर दिया गया। उलमाए इकराम फरमाते हैं, बेशक पाक जाने जब बदन के हिस्सों से जुदा हो जाती हैं तो वो ऊपर की दुनिया में मिल जाती हैं और सब कुछ ऐसे देखती और सुनती हैं जैसे यहाँ मौजूद हैं। हदीस में फरमाया, जब मुसलमान मरता है उसकी राह खोल दी जाती है, जहाँ चाहे जाए। मुर्दा बातें भी करता है और उसकी बातों को जिन या इंसान के सिवा तमाम हैवानात सुनते भी हैं। जब मुर्दे को कब्र में दफन करते हैं उस वक्त उसको कब्र दबाती है। अगर वो मुसलमान है तो उसका दबाना ऐसा होता है जैसे माँ प्यार में अपने बच्चों को ज़ोर से गले लगा लेती है, और अगर काफिर है तो उसको इतनी ज़ोर से दबाती है कि इधर की पसलियाँ उधर हो जाती हैं। जब दफन करने वाले दफन करके वहाँ से चले जाते हैं तो मुर्दा उनके कदमों की आवाज़ सुनता है। उस वक्त उसके पास दो फरिश्ते अपने दांतों से ज़मीन चीरते हुए आते हैं और बहुत ही सख्ती के साथ कड़ी आवाज़ में सवाल करते हैं। पहला सवाल, तेरा रब कौन है? दूसरा सवाल, तेरा दीन क्या है? तीसरा सवाल, तेरा नबी कौन है? अगर मुसलमान होगा तो पहले सवाल का जवाब देगा कि मेरा रब अल्लाह है, और दूसरे का जवाब देगा मेरा दीन इस्लाम है। तीसरे सवाल का जवाब देगा मेरा नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। उस वक्त आसमान से एक आवाज़ लगाने वाला आवाज़ लगाता है कि मेरे बंदे ने सच कहा, इसके लिए जन्नत का बिछौना बिछाओ और जन्नत का लिबास पहनाओ और इसके लिए जन्नत की तरफ एक दरवाज़ा खोल दो। जन्नत की ठंडी हवाएं और खुशबू उसके पास आती रहेंगी और जहाँ तक निगाह फैलेगी वहाँ तक उसकी कब्र फैला दी जाएगी और उससे कहा जाएगा कि तू सो जा। पहले उसके बाएं हाथ की तरफ जहन्नम की खिड़की खोलेंगे जिससे जलन और गर्म हवा और सख्त बदबू आएगी, फिर बंद कर देंगे। उसके बाद दाहिनी तरफ से जन्नत की खिड़की खोलेंगे और उससे कहा जाएगा कि अगर तू इन सवालों के सही जवाब ना देता तो तेरे वास्ते वो थी और अब ये है, ताकि अपने रब की नेमत की कीमत जान लें कि कैसे बड़ी मुसीबतों से बचा करके कैसी बड़ी नेमतें अता फरमाई। अगर मुर्दा काफिर है तो सब सवालों के जवाब में ये कहेगा, अफसोस मुझे तो कुछ भी मालूम नहीं, मैं लोगों को कहते सुनता था, खुद भी कहता था। उस वक्त एक पुकारने वाला आसमान से पुकारेगा कि ये झूठा है, इसके लिए आग का बिछौना बिछा दो और आग का लिबास पहना दो, और जहन्नुम की तरफ एक दरवाज़ा खोल दो जिसकी गर्मी और लपट इसको पहुंचेगी, और इस पर अजाब देने के लिए दो फरिश्ते मुकर्रर होंगे जो अंधे और बहरे होंगे। उनके साथ लोहे का बुर्ज होगा कि अगर उसे पहाड़ पर मारा जाए तो खाक हो जाए, और उसे हथौड़े से उसको मारते रहेंगे। सांप और बिच्छू उसको अजाब पहुंचाते रहेंगे। अमाल अपने हिसाब से शक्ल बदलकर कुत्ता या भेड़िया या और किसी शक्ल में बनकर उसको नुकसान पहुंचाएंगे, और नेक लोगों के अच्छे अमाल कबूल करके प्यारी सूरत में बदलकर मोहब्बत और प्यार देंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मौत को कसरत से याद किया करो क्योंकि वो गुनाहों को दूर करती है।
اور دنیا داری سے دور رکھا کرتی ہے۔ سیدنا حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جس نے موت کی یاد کی، دل میں بسا لی، تو دنیا کی ساری مصیبتیں اس پر آسان ہو جائیں گی۔ ایک خاتون نے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بارگاہ میں دل کی سختی یعنی کٹھور ہونے کی شکایت کی، تو آپ نے فرمایا، موت کو کثرت سے یاد کیا کرو، تمہارا دل نرم ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، موت کے بعد روح کیسے پکارتی ہے؟ میت کو سب سے زیادہ درد کب ہوتا ہے؟ مرنے کے بعد کا منظر کیسا ہوتا ہے؟ جانیے اس ویڈیو میں۔ حضرت زید سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میت پر سب سے سخت حالات اس وقت آتے ہیں جبکہ غسل دینے والا اس کو نہلانے کے لیے آتا ہے، اس کی انگلی سے انگوٹھی اتارتا ہے، جسم سے لباس اتارتا ہے، سر سے امامہ الگ کرتا ہے، اس کی روح بے چین ہو کر فریاد کرتی ہے، جس کی آواز جنوں اور انسان کے سوا سب سنتے ہیں۔ وہ کہتی ہے، اے نہلانے والے، تجھ کو خدا کی قسم، میرے کپڑے بہت نرمی سے اتارو، کیونکہ ملک الموت کے پنجوں کی تکلیف سے مجھے پوری طریقے سے ابھی آرام نہیں ملا ہے۔ پھر جب اس کو تختے پر لٹا کر اس پر پانی ڈالا جاتا ہے تو روح چلاتی ہے، اے نہلانے والے، خدا کے واسطے میرے جسم کو طاقت سے ہاتھ نہ لگا، کیونکہ وہ موت کی سختی سے زخمی اور چور چور ہو رہا ہے۔ پھر جب نہلا کر اس کو کفن پہناتے ہیں اور پاؤں کی طرف سے باندھ دیتے ہیں تو روح کہتی ہے، اے غسل دینے والے، خدا کے لیے ابھی سر کی طرف سے میری کفن میں گانٹھ نہ لگا، تاکہ میری بیوی، بچے اور تمام رشتہ دار دنیا میں آخری بار میری صورت دیکھ لیں، کیونکہ آج میں ان سے بچھڑ رہا ہوں اور اب قیامت تک یہ میری صورت نہیں دیکھیں گے۔ پھر جب اس کا جنازہ تیار کر کے اس کو گھر سے باہر نکالا جاتا ہے تو روح پکارتی ہے، اے جنازہ اٹھانے والوں، خدا کے واسطے ابھی جلدی نہ کرنا، تاکہ میں اپنے بال بچوں اور عزیز و اقارب سے رخصت ہو لوں۔ اے جنازہ اٹھانے والوں، میں اپنی اولاد کو آج یتیم اور بیوی کو بیوہ چھوڑے جاتا ہوں، خدا کے لیے میرے بعد ان کو تکلیف نہ دینا۔ میں اپنا گھر، مال و اسباب دوسروں کے لیے چھوڑے جاتا ہوں، اب یہاں کبھی واپس نہ آؤں گا اور قیامت تک کسی کی صورت نہ دیکھوں گا۔ پھر جب جنازہ اٹھا کر لے چلتے ہیں تو میت کہتی ہے، اے میرے بھائیوں، آج تک میں نے جو کچھ مال اور اسباب جمع کیا تھا وہ صرف وارثوں کے لیے تھا، آج ان میں سے کوئی میرے گناہوں کا ذرا سا بوجھ نہیں اٹھا سکتا۔ ہر ایک چیز کا حساب مجھ سے لیا جائے گا اور میرے وارث کھائیں گے اور مال اڑائیں گے۔ پھر جب نماز جنازہ کے بعد دفن سے پہلے کچھ لوگ اپنے اپنے گھر جانے لگتے ہیں تو میت کہتی ہے، اے میرے بھائیوں، خدا کے واسطے ایسا ظلم مت کرو، مرنے والا تم سے محبت کرتا تھا اور تم دفن سے پہلے لوٹ جا رہے ہو۔ پھر جب اسے قبر میں اتارتے ہیں تو میت کہتی ہے، اے میرے وارثوں اور زائدات پانے والوں، میں نے جو کچھ مال جمع کیا تھا وہ سب تمہارے لیے چھوڑا، خدا کے لیے تم مجھ کو دعائے خیر اور فاتحہ سے بھلا نہ دینا۔ بزرگوں کا قول ہے کہ آخرت کی منزلوں میں سے قبر پہلی منزل ہے، اگر اس منزل سے نجات یعنی چھٹکارا پا لیا تو اس کے بعد کی منزلیں بہت آسان ہیں، اور یہاں عذاب میں گر گیا تو آگے چل کر اس سے زیادہ سختی ہوگی۔ حدیث شریف میں ہے کہ مردہ قبر میں ایسا ہے جیسے کوئی شخص پانی میں ڈوب رہا ہو اور مدد کے لیے آواز لگا رہا ہو۔ مردہ ہر وقت اپنے ماں باپ، بھائی بہن یا اولاد یا دوست وغیرہ اپنی اولاد سے اچھے اور دعائیں خیر اور فاتحہ کا انتظار کرتا ہے۔ جب اس کو اس کی اولاد کی طرف سے کوئی تحفہ ثواب پہنچتا ہے تو اس کے لیے تمام دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے پیارا ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کے رشتہ داروں کی دعائیں خیر کے ثواب کو قبرستان والوں پر پہاڑوں کے برابر داخل فرماتا ہے۔ موت کا ایک دروازہ ہے جس میں سب لوگوں کو داخل ہونا ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کسی قبر پر جاتے تو اتنا روتے کہ ان کی داڑھی مبارک آنسوؤں سے بھیگ جایا کرتی تھی۔ آپ سے پوچھا گیا کہ آپ جنتوں اور جہنم کا ذکر کرتے ہیں تو نہیں روتے، مگر قبر دیکھ کر کیوں روتے ہیں؟ کہنے لگے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبر آخرت کی پہلی منزل ہے، لہٰذا اگر مرنے والا اس سے نجات پائے یعنی چھٹکارا پائے تو بعد کی منزلیں اس سے زیادہ آسان ہیں، اور اگر اس کی تکلیف سے نجات نہ پائے گا تو بعد کی منزلیں اس سے بھی زیادہ سخت اور دشوار ہوں گی۔ اور فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، میں نے کبھی کوئی منظر نہیں دیکھا مگر قبر اس سے زیادہ سخت ہے۔ کیا ہمارے لیے ان قبروں میں سبق نہیں؟ دیکھیے، مالدار، فقیر، طاقتور اور کمزور دنیا میں لوٹنے کی خواہش رکھتے ہیں
مال جمع کرنے کے لیے اور محل بنانے کے لیے نہیں، بلکہ اس لیے کہ کاش ہمیں ایک نماز پڑھنے کی مہلت مل جائے، کاش ہمیں ایک بار سبحان اللہ کہنے کی فرصت دے دی جائے، لیکن اب ناممکن ہے۔ اب اعمال نامے لپیٹ دیے گئے ہیں، روح جسم سے نکال لی گئی ہے، زندگی کی مہلت ختم ہے، اب ہر میت اپنی قبر میں پڑی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔